وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے. ماشاءاللہ ذرا کہتے بولا نواز سبحان اللہ. میرے اگلے شعر پہ ہر بھائی ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے ضرور سبحان اللہ کہے گا. وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے, پھر تو سے بنے جس کے وسیلے سے بنے ہے. وہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے, پھر تو سے بنے جس کے وسیلے سے بنی ہے. ہاشم مکی مدن العربی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. بولو میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے, بخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے, بخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے. اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. بولو میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. ایک دفعہ اپنا دائیں ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں وہ میرا نبی میرا نبی. ماشاءاللہ تھوڑا سا ذرا جاگنے کا ثبوت دیتے ہوئے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. بولو میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ, کیا کیا نئے القاب سے اللہ نے پکارا. مزمل و یاسین و مدثر و طہٰ, کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا. جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر چلی ہے, وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. بولو میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی ہے. والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے, واللیل سجا گیس حضرت کی لچک ہے. والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے, واللیل سجا گیس حضرت کی لچک ہے. اسے دو دفعہ میں کہوں تیسری دفعہ آپ کی آواز بلند ہو, وہ میرا نبی ہے. دائیں ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. بولو میرا نبی میرا
نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے کس طرح زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر کس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت کس طرح زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت پھر کس کی بدولت ملی اسے عزت و رفعت ام حسین ہے وہ بولو میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اے وہ میرا نبی ہے